السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبدالعظیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ وٹے پلی کے علاقے نور نگر میں جی ایچ ایم سی اور وہاں کے عوامی نمائندوں کی لاپرواہی کی وجہ سے لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس علاقے کے سید بوازیر نامی ایک شخص نے ہمیں ایک ویڈیو بھیجی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے ان کے گھروں کے سامنے مٹی کی ڈھیر پڑی ہوئی ہے، اسے صفائی کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ اس شخص نے گزارش کی ہے کہ جلد سے جلد اس مٹی کو صاف کرتے ہوئے وہاں پر روڈ کا کام کروائیں۔ دیکھو صاحب، آپ کو میں جو بولنے والا تھا نا، دیکھو آپ گلی سے اندر آ رہے ہیں، اپن اندر جا رہی اندر، اپن دیکھو شروع یہاں سے ہو رہے ہیں، دیکھو شروع ہوتے ہی یہاں پر اتنا بڑا گھوڑا ہے بیچ میں، ایسا ہے دیکھو صاحب، اور ذرا آگے آتے ہی صاحب دیکھو پورا گھروں کے سامنے اتنے بہت اونچے اونچے ہوئے یہ دیکھو صاحب، گھروں کے دیکھو صاحب یہ مٹیاں ڈال کے پورا، دیکھیے صاحب گھر کے سامنے کا ہے صاحب، یہ پورا مٹیاں ڈال کے لیڈر کو بول رہے ہیں، تو انہوں بول رہے ہیں گلی کا پیمنٹ نہیں آیا، یہ 8 مہینے 9 مہینے سے ایسے ہی بول رہے ہیں پیمنٹ نہیں آیا، دیکھیے پورا گھروں کے سامنے، دیکھیے پورا پورا، دیکھیے آپ پورا صاحب پورا تکلیف ہو رہی صاحب، بچے باہر کھیل رہے ہیں، گر گئے تو سر کھل جا رہا، گھٹنا پھٹ جا رہا پورا، دیکھیے گھروں کے سامنے آپ دیکھیے آپ پورا، گاڑیوں کو لے کے جانے آنے سب تکلیف ہو رہی پورا، دیکھیے گھروں کے سامنے۔ دیکھو صاحب پورے گھران، دیکھو صاحب گھروں کی حالت، دیکھو آپ پورا یہ گھر، یہ روڈ سے کتنی نیچے ہے، دیکھو گیٹ ہے یہ، آپ گیٹ ایسی گیٹ ہے، گھروں کے سامنے پورا چک کچرا پٹی رکھے، دیکھو صاحب ایسے والے لوگ اونچے کرا لیے گھر ہیں صاحب، غریباں کیا کریں گے صاحب، غریباں کیا کریں گے بولو آپ، کچھ بولے تو پیمنٹ نہیں آیا، دیکھو گھر دیکھو آپ، گھروں کی حالت دیکھو آپ کتنی نیچے ہے، روڈ سے کتنی نیچے ہے، یہ تو بہت غریب ہے صاحب، ایک دم غریب ہے بیچارے، رکشہ چلا دونوں گیٹ میں تک گزاری مٹی، دیکھو آپ یہاں دیکھو آپ چبوترے ہی اپنی کمر کے ہٹ کے تھے صاحب، پورے دیکھو آپ زمین میں پورے روڈ کو لیول ہو جا رہے ہیں پورے، دیکھو صاحب پورا کچرا پٹی پورا، یہاں پر بورنگ ہے دیکھو صاحب، پوری بورنگ کہاں ہے کدھر ہے نہیں معلوم ہو رہا، اندر گھس گئی پوری، پائیں پیسہ لگانا پڑ رہا، دیکھو صاحب کیا بولیں گے صاحب، تکلیفیں تکلیفیں سب تکلیفیں، دیکھو پوری گلی کا عالم، گھران دیکھیے آپ کہاں نیچے نیچے تک ہے، کتنی نیچے تک ہے، یہ ہمارا چبوترا ہے دیکھو صاحب، اتنا بڑا تھا کمر تک، پورا آدھا تو پورا روڈ میں ڈوب گیا پورا، دیکھیے آپ دیکھیے گلی کا عالم، دیکھیے آپ پورے سامنے گلیوں میں ادھر ادھر دیکھیے پورے روڈاں اوڑاں ڈلے ہوئے، یہاں پیمنٹ نہیں آیا کہتے، خون کی پیمنٹ دینا ہے کہتے ان کو، پیمنٹ آئے کے بعد روڈ بناتے کہتے، ذرا جگ سے جلد ذرا ریئیکشن لیجیے ہم لوگ غریبوں کے طرف سے، صاحب جو بھی ہے ذرا جلدی بولیجیے ذرا، کیا ماننا ہے۔